बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अदील सादिक एडवोकेट। आज के टॉपिक को डिस्कस करने से पहले मैं बात करूंगा मेरे प्यारे उस्ताद मियां सईद अहमद खां वट्टू, सीनियर एडवोकेट दीपालपुर बार एसोसिएशन, जो कि 6 दिसंबर 2022 को कज़ाए इलाही से वफ़ात पा गए थे। मियां साहब ने बतौर जज एंटी टेररिज्म कोर्ट जो है वो अपनी सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड की। उसके बाद मियां साहब काफ़ी लंबा अरसा तक QLC कायदे आज़म लॉ कॉलेज उकाड़ा में बतौर जो है वो टीचर जो है वो भी अपनी सर्विसेज जो है वो स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करते रहे। मियां साहब इंतहाई शफीक जो है, बड़े अपने जूनियर से बहुत ही ज़्यादा प्यार करने वाले, काम जो प्रोफेशनलिज्म को प्रमोट करने वाले और बाकिरदार इंसान थे। और मैं इस बात का बड़ा फ़ख्र महसूस करता हूँ कि मैंने जो अपने अटेंडशिप स्टार्ट की वो मियां साहब के साथ की, और मियां साहब के साथ मेरी आलमोस्ट जो है वो 3 साल से 3.5 साल का अरसा बतौर जूनियर जो है वो मैंने मियां साहब के साथ काम किया। और जो है टिल जो 6 दिसंबर 2022 तक जब मियां साहब अल्लाह ताला को प्यारे हुए, उस वक्त तक जो है हम मियां साहब से सीखते रहे। और मियां साहब बड़े जब भी कभी मियां साहब से कोई चीज़ या लॉ के बारे में डिस्कस किया तो मियां साहब ने बतौर जो है वो बीकन ऑफ लाइट जो है वो रोल अदा किया। इस मियां साहब की जो है लाइफ पर कभी इंशाल्लाह हम ज़रूर जो है एक सेपरेट जो है वो एक मुकम्मल जो है वो डिस्कस करेंगे बतौर जो है उनकी सर्विसेज के मुतल्लिक और उनकी लाइफ के मुतल्लिक। तो आज के लिए मेरी बस आप दोस्तों से, सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है, मेरी अपील है कि मियाँ साहब की मग़फ़िरत के लिए दुआ करें। अल्लाह ताला उनको जन्नत में अ, आला मुकाम अता करे और उनके दर्जात जो है बुलंद करे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कंप्लेंट। कंप्लेंट जो है वो जिसको हम इस्तिगासा कहते हैं, CRPC में जो सेक्शन है 200 से 205 तक, वो इसको इस चैप्टर को जो है वो डील करते हैं। इस्तिगासा से मुराद जो है वो रिटन कंप्लेंट भी है और ओरल कंप्लेंट भी इसमें शामिल है। जब भी कोई इस्तिगासा जो है वो मजिस्ट्रेट साहब साहब के पास जो है, सबसे पहले जो हम डिस्कस करेंगे, जो भी इस्तिगासा है वो डायरेक्ट मजिस्ट्रेट साहब के पास जो है वो फाइल होगा। वो इन रिटन फॉर्म भी हो सकता है और वो इन राइटिंग भी हो सकता है। जब इस्तगासा जो है वो मजिस्ट्रेट साहब के पास फ़ाइल किया जाएगा तो मजिस्ट्रेट साहब जो है वो कंप्लेनेंट को एग्जामिन करेंगे। और ये एक मैंडेटरी रिक्वायरमेंट ऑफ लॉ है कि जब भी इस्तगासा जो है वो कंप्लेंट जो है वो फ़ाइल की जाएगी, मजिस्ट्रेट साहब जो हैं वो कंप्लेनेंट को एग्जामिन करेंगे, उनका जो बयान है वो जो आम प्रैक्टिस है उनको रिड्यूस इन राइटिंग करेंगे, उसको साइन करेंगे। और जो है उसके जो विटनेसेस मौजूद हैं वो भी, उनकी भी अगर वो स्टेटमेंट वो पेश कंप्लेनेंट करता है तो वो सेम डे ही उनकी जो विटनेसेस हैं उनकी जो स्टेटमेंट है वो भी रिकॉर्ड होगी, और उस स्टेटमेंट को मजिस्ट्रेट साहब खुद लिखेंगे और खुद ही साइन करेंगे। अगर इसमें मजिस्ट्रेट साहब वो खुद नहीं लिखते तो उसके लिए एक सेपरेट मेमो है। ये बेतहाशा केस ला मौजूद हैं कि मजिस्ट्रेट साहब जब इस्तगासा पेश हुआ है तो सेम डे ही मजिस्ट्रेट साहब जो हैं वो उसको लिखेंगे और उसको साइन करेंगे। उसके बाद जो है इसमें जो एक्सेप्शन है, वो इसका जो सब सेक्शन 2 है, सब सेक्शन ए है, उसमें इसकी एक्सेप्शन जो है वो बयान की गई हैं। अगर मजिस्ट्रेट साहब के पास इस्तगासा जो है वो फ़ाइल किया जाता है और मजिस्ट्रेट साहब ये समझते हैं कि इसकी जो समाअत है वो सेशन कोर्ट की है, तो ये फिर ज़रूरी नहीं है कि मजिस्ट्रेट साहब जो हैं वो इस्तगासे में उनका बयान रिकॉर्ड करें। मजिस्ट्रेट साहब विदाउट रिकॉर्डिंग जो है एग्जामिनेशन ऑफ द कंप्लेंट जो है, वो कंप्लेंट जो है वो ट्रांसफ़र 192 के तहत जो है वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और इसकी दूसरी सूरत हाल है कि जब कोर्ट जो है वो खुद कंप्लेनेंट हो, तो इस सूरत हाल में भी जो है वो एक एक्सेप्शन है कि अगर कोर्ट ही खुद कंप्लेनेंट हो तो देन उनकी जो राइट करदा या फॉरवर्ड करदा कंप्लेंट है उसमें कंप्लेनेंट को एग्जामिन करना ज़रूरी नहीं है। और उसकी जो थर्ड सूरत हाल है वो ये है कि जब एक मजिस्ट्रेट साहब जो हैं वो इस्तगासे में कंप्लेनेंट को एग्जामिन कर लेते हैं, उसके बाद जब वो मुतलका मजिस्ट्रेट साहब को ट्रांसफ़र करते हैं, जैसे कि इलाका मजिस्ट्रेट साहब में जो इस्तगासा दायर हुआ और सेक्शन 30 को वो ट्रांसफ़र हुआ। अगर मजिस्ट्रेट साहब ने कंप्लेनेंट को एग्जामिन कर लिया है, उसका बयान रिकॉर्ड कर लिया है, उसको साइन कर लिया है, तो उसके बाद वो जो जिस मजिस्ट्रेट साहब जिनको इस्तगासा फॉरवर्ड किया गया है, उनका जो है बयान लिखना, दोबारा बयान लिखना वो ज़रूरी नहीं है। ये एक एक्सेप्शन है और ये
جو سیکشن ہے 200 سیکشن 200 اس میں یہ چیز اس کی ایک ایکسیپشن میں یہ چیز مینشن ہے. اب مجسٹریٹ صاحب کے پاس جب بھی جو کمپلینٹ فائل کی جائے گی اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہوگی وہ یہ ہوگی کہ سب سے پہلے وہ ان چیز کو دیکھیں گے کہ کیا ایورمنٹ آف کمپلینٹ سے پریما فیشائی جو ہے وہ کوئی کیس بنتا بھی ہے یا نہیں بنتا. بعض ٹائم استغاثہ فائل کیا جاتا ہے اور ایورمنٹ آف استغاثہ سے کسی قسم کا کوئی اوفینس ہی نہیں بنتا. یہاں پر یہ آپ کہتے ہیں کہ آپ اگر کوئی ڈاکومنٹری پروف جیسا کہ آپ ساتھ میں کوئی میڈیکل لگاتے ہیں یا کوئی اسٹیٹمنٹ لگاتے ہیں, کوئی اسٹامپ پیپر لگاتے ہیں, کوئی ایسی چیز لگاتے ہیں, تو دین وہ پورے مٹیریل کو دیکھا جاتا ہے کیا اس سے کوئی کیس بھی میڈ آؤٹ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ملزم کے خلاف. یہ ایک پرائمری چیز ہے جو کہ مجسٹریٹ صاحب اس بات کو انشور کریں گے. اگر وہ offense نہیں بنتا تو دین وہ اس استغاثہ کو فوراً ریٹرن کریں گے, ڈسمس کر دیں گے سیکشن 203 کے تحت. اب جو نیکسٹ چیز ہم ڈسکس کریں گے, کیونکہ استغاثہ پر ہم نے 3 سے 4 جو ہے وہ ٹاپک لیکچر جو ہے ٹاپک کو ڈسکس کرنا ہے, لیکچرز کو ڈسکس کرنا ہے, تو کافی یہ لمبا ہے, لیکن ہم جو امپورٹنٹ چیزوں کو ڈسکس کریں گے. ریٹرن آف کمپلینٹ جو ہے, استغاثے کو واپس لینا, یہ جو صرف ریٹرن آف کمپلینٹ ہے, اس کا کنسیپٹ جو ہے سیکشن 201 میں موجود ہے. اگر مجسٹریٹ صاحب کے پاس استغاثہ فائل کیا گیا ہے اور ان کی کوگنیزنس ہی نہیں بنتی, جو ریسٹرکشنل ڈیفیکٹ ہے, تو دین وہ اس کمپلینٹ کو ریجیکٹ کر دیں گے, وہ واپس کر دیں گے, ریٹرن کر دیں گے کہ یہ آپ جو ریسٹرکشنل ڈیفیکٹ ہے تو آپ یہاں پر نہیں فائل کر سکتے. ایک تو ریٹرن یہاں پر موجود ہے. اگر جو ہے اس کا سب سیکشن 2 ہے کہ اگر جو کمپلینٹ ہے وہ ان رائٹنگ نہیں ہے, اٹ مینس کہ جو میں بات کر رہا ہوں کہ کمپلینٹ استغاثہ وہ اورل بھی ہو سکتا ہے, تو اس بات کو وہ جسٹیفائی کرتا ہے کہ اگر اورل ہے تو دین وہ ویسے ان کو ڈائریکشن دے دیں گے کہ آپ پراپر فارم پر جا کر اس کو فائل کریں. یعنی کہ اورل ریٹرن کا کنسیپٹ بھی ہے اور ریٹرن کا کنسیپٹ بھی ہے. اب اس میں ایک جو ہے ریٹرن آف جو کمپلینٹ ہے ان کریمنل کیسز, اس میں جو ریٹرن آف کمپلینٹ کا کنسیپٹ ہے یہ سی آر پی سی میں کسی جگہ پہ موجود نہیں ہے. اس کے علاوہ جو شرط انہوں نے بیان کی, یعنی کہ مثال کے طور پر آپ جو ہے وہ کمپلینٹ کو اگر ریٹرن کرتے ہیں تو اس کے بعد دوبارہ فائل جو کرنے کا کنسیپٹ ہے یہ موجود نہیں ہے. آپ اگر مجسٹریل ٹرائل دیکھیں تو سیکشن 248 سیکشن ہے کہ جب بھی استغاثہ آپ وڈرا کریں گے, واپس لیں گے, تو جو نیکسٹ آرڈر ہوگا وہ یہ ہوگا کہ ملزمان کو بری کیا جائے گا. اس میں جب آپ استغاثہ واپس لیں گے تو اگلا فوراً ہوگا کہ ملزمان ایکوٹ ہوں گے. اگر ملزمان ایکوٹ ہو جاتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سیم فورم پہ وہ استغاثہ دائر نہیں کر سکتے. اگر آپ ان ملزمان کے خلاف کارروائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو وہ جو ایکویٹل آرڈر ہے اس کو چیلنج کرنا پڑے گا جا کر اپیل میں. تو لہٰذا یہ کنسیپٹ وہاں پر موجود نہیں ہے. لیکن ایک جو کیونکہ کورٹس جو ہیں وہ ادھر یہ چیز موجود ہے کہ ایک میں یہ سلائڈ پر ایک ججمنٹ شو ہو رہی ہے 2001 ہے YLR 1107. یہ ایک واحد ججمنٹ ہے جو میں نے دیکھی ہے کہ اس میں یہ ذکر ہے کہ انہوں نے استغاثہ جو ہے وہ وتھ پرمیشن جو ہے وہ وڈرا کیا, اور اس کے بعد کورٹ نے سیکنڈ استغاثے کا کہا کہ یہ اس کو منع نہیں کیا جا سکتا. لیکن لا واضح ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا, کیونکہ آنریبل کورٹس ہیں, ہم ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں, وہ ان کا ایک ویو ہے. لیکن میرا کنسیپٹ یہ ہے کہ اگر وہ وڈرا کریں گے تو اگر سیشن کورٹ سے وڈرا ہوتا ہے تو 265H ہے وہ اس کو ڈیل کرتا ہے, ایج اس کے تحت اکویٹل ہوگی, اور ادھر 248 کے تحت اکویٹل ہوگی. اب نیکسٹ چیز یہ ہے کہ جب استغاثہ آپ نے فائل کیا ہے تو ابھی تک جو پروسیس ہے وہ ایشو نہیں ہوا, اس کو ملزمان کو طلب نہیں کیا. ان کی طلبی سے پہلے ملزمان کسی بھی طرح سے استغاثہ میں پیش عدالت میں نہیں ہو سکتے. یہ ایک واضح چیز ہے. یعنی کہ اگر تو ان کو بلا لیا جائے پھر ٹھیک ہے, اس سے پہلے ان کے پاس کوئی لا میں چیز نہیں ہے کہ وہ اس میں پیش ہوں اور پیش ہو کر جو ہے وہ اپنا ڈیفینڈ کریں. یہ چیز موجود نہیں ہے. اس کے بعد جو نیکسٹ ہے کہ امینڈمنٹ آف کمپلینٹ, یہ ایک ریفرنس ہے 2006 YLR 1843. ایک ججمنٹ موجود ہے کہ استغاثہ میں اگر فور دی جسٹ ڈیسیژن آف دی کیس, فور دی جسٹ ڈیسیژن آف دی جسٹس آپ کہہ سکتے ہیں, فور دی جسٹس جو ہے وہ اس میں امینڈمنٹ کی جا سکتی ہے. اگر کمپلینٹ میں کوئی امینڈمنٹ ہو اور امینڈڈ جو کمپلینٹ ہے وہ فائل کی جائے تو دین کمپلینٹ کو بھی دوبارہ ایگزامن کیا جائے گا, اگر وٹنسز موجود ہیں اس کو بھی دوبارہ ایگزامن کیا جائے گا, اور اس کے بعد انکوائری کو بھی دوبارہ جو ہے وہ ہولڈ کیا جائے گا. یہ ایک
جو ہے انتہائی امپورٹنٹ چیز اس میں موجود ہے۔ باقی انشاءاللہ اس کے ٹاپک کو نیکسٹ جو ٹاپک ہے وہ ہم چلان کیس اور جو چلان کیس اور جو ہے وہ کمپلینٹ کیس اس کو ڈسکس کریں گے، اس پر کمپلیٹ ایک لیکچر دیں گے۔ آج کا ٹاپک ہمارا یہاں پر ختم ہوا۔ پیشنٹ ہیئرنگ کے لیے آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔